دیکھیں فوش ویڈیو دیکھنا تو بالکل حرام ہے، ناجائز ہے، گناہ کبیرہ ہے، اس سے تو اللہ کے غضب سے پناہ مانگنی چاہیے، توبہ کرنی چاہیے۔ یہ گناہ اگر نہیں چھوٹ رہا تو اہل اللہ سے رابطہ کرنا چاہیے، کوئی ایسا طریقہ بتائیں کہ یہ گناہ چھوٹ جائے ہم سے۔ یہ تو بہت ہی بری بری حرکت ہے، اس سے آپ کی جسم کو بھی نقصان ہوگا، آپ کی جو شادی کی زندگی ہے جو وہ بھی کافی متاثر ہوگی اس سے، جو یعنی شادی کے بعد کی جو زندگی ہے بہت اس یعنی اس پہ بھی برا اثر پڑتا ہے اور اللہ بھی ناراض ہوتا ہے، تو اس کو فوراً چھوڑ دیں۔ باقی یہ کہ خواہشات نفسانیہ سے جو بھی جسم سے پانی نکلتا ہے تو جب تک وہ منی نہ ہو تو غسل فرض نہیں ہوتا، صرف وضو کرنا فرض ہو جاتا ہے اور اس جگہ کو دھونا فرض ہو جاتا ہے۔ تو منی بالکل ایک سفید پانی ہے اور یہ ٹرانسپیرنٹ پانی ہوتا ہے جو جس کو مزی کہتے ہیں، اس سے غسل فرض نہیں ہوتا۔